अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुल अहद 21 शाबान 1445 हिजरी। आज इतवार का दिन है, मार्च की 3 तारीख 2024। इंशाअल्लाह अब हम अपनी कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह नज्म आयत नंबर 16 से इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इज़ा यग़शा सिदरता मा यग़शा, जब ढांप रहा था या छा रहा था सिदरा पर जो कुछ छा रहा था। यानी जैसे कि कल हम बात कर रहे थे, सिदरतुल मुंतहा वो आखिरी मुकाम है जिसके आगे किसी भी मखलूक को जाने की इजाज़त नहीं है। यहाँ तक कि जिब्रील अलैहिस्सलाम भी उसके आगे नहीं जा सकते। और वो सिदरतुल मुंतहा क्या है? एक बेरी का दरख्त है। तो उस बेरी के दरख्त पर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जो कुछ छा रहा था वो उस पर छा रहा था। अब उस पर क्या था? अल्लाह की तजल्ली उस पर छा रही थी, और जो सो फरिश्तों के साए वगैरह उसके ऊपर छा रहे थे। तो उसी का यहाँ पर जिक्र किया जा रहा है। मा ज़ाक़ल बसरु व मा तग़ा, ना ही आंखें कजी की और ना ही वो हद से बड़ी। यानी निगाहें जो है वो ना ही वो बहकी और ना ही वो हद से बड़ी। यानी जब उस वक्त में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ वहाँ पर पहुंचे और उसका दीदार कर रहे थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाहें ना तो हद से बड़ी और ना ही वो जो सो बहकी। मतलब क्या है कि जितनी दूर तक और जितना देखने की इजाजत थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, आपने उतना ही तक देखा। जैसे कि अक्सर लोगों की बुरी आदत होती है कि कहीं पर जाते हैं तो घरों में किसी के घर में चले गए तो इधर उधर झांकने की कोशिश करते हैं, आड़ी टेढ़ी निगाहों से जो सो इधर उधर देखने की कोशिश करते हैं। लेकिन जो अल्लाह के नेक बंदे होते हैं वो उन चीजों को नहीं देखते जो उनको देखने की इजाजत नहीं है। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो क्या मुकाम है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तो कहने की जरूरत नहीं है। और खास तौर पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब अल्लाह ताला ने मेराज करवाई तो उस जगह पर वहां पर बुलाया जहां तक के अल्लाह के और किसी बंदों को नहीं बुलाया गया था। तो जाहिर बात है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उसका एहतमाम, उसका जो सो लिहाज और एहतराम रखा। ना ही आपकी निगाहें इधर उधर भटकी और ना ही वो जो सो कोई दूसरी तरफ जितना आपको देखने का इजाजत दी गई थी उससे आगे नहीं बढ़ी। लक़द राआ, तहकीक उसने देखा, मिन आयाति रब्बिहिल कुबरा, अपने रब की बड़ी बड़ी निशानियां। यानी यकीनन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां पर अपने रब की बड़ी बड़ी निशानियों को देखा। और ये क्या निशानियां थी? खुद सिदरा जो जगह है, जो झाड़ है उसको, और वहीं पर फिर अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस मेराज के वो वाक़े में जो जो अपनी कुदरत की निशानियों से जो सो दीदार करवाया। जैसे कि जन्नत का दीदार करवाया, जहन्नम का दीदार करवाया। उसी तरीके से सातों आसमानों पे एक एक फरिश्तों को क्या कहते हैं, एक एक अंबिया और रसूल का जो सो मुलाकात करवाई। तो ये सारी की सारी जो जो चीज़ें थी, अल्लाह ताला कह रहे हैं कि तहकीक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रब की बड़ी बड़ी निशानियों को देखा। अफराए तुमुल्लाता वल उज़्ज़ा, क्या तुमने देखा है लात और उज़्ज़ा को? व मनात सालिसतल उखरा, और मनात जो कि तीसरा आखिरी है। यानी अब इससे पहली आयतों में अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब मेराज के वक्त में जो मुशाहिदा करवाया उसका जिक्र कर किया। और उसके बाद अब मुशरिकीन मक्का, कुफार मक्का को मुखातिब होके कह रहे हैं कि क्या तुमने लात और उज़्ज़ा को और मनात को देखा है? ये कौन है? ये उस जमाने के मुशरिकीन मक्का के बड़े बड़े बुत थे जिनकी वो इबादत किया करते थे। और उनके बारे में वो गुमान करते थे या समझते थे कि उनको भी अल्लाह ताला ने कुछ इख्तियारात दे रखा है, और ये कि हम उनकी जब जब इबादत की कुछ शक्लें उनके सामने करते हैं तो वो हमारे सिफारिशी बन जाते हैं, हमको अल्लाह के करीब करते हैं। वैसा ही अकीदा जैसे कि आज के मुसलमानों की कसीर तादाद ने बुजुर्गान दीन औलिया अल्लाह के बारे में रखा है, और ये समझते हैं कि ये अल्लाह के नेक बंदे हैं, ये अल्लाह के बुजुर्ग है, अल्लाह ने इनको कुछ इख्तियारात दे रखा है। तो लिहाजा हम इनके सामने इनको राज़ी करने के लिए कुछ नज़र व नियाज वगैरह कर लेते हैं,
تاکہ یہ ہم کو اللہ کے قریب کریں۔ تو اس زمانے میں مشرکین مکہ جب وہی عقیدہ رکھتے تھے تو اللہ نے اس کو پسند نہیں کیا، بلکہ کہا کہ یہ تو مشرک ہے، اور کہا کہ یہ تو شرک ہے۔ اور جب ان کے خلاف جنگیں لڑی گئی، ان کی عورتوں کو جنگ میں جب وہ ہارتے تو ان کو باندیاں بنائی جاتا تھا، اور ان کے مرد جب جنگ میں جو سو پکڑے جاتے تو ان کو غلام بنا لیا جاتا تھا۔ وہی عقیدہ تھا، اور اللہ تعالیٰ نے اس کو شرک قرار دیا اور قابل معافی، ہرگز قابل معافی نہیں کہا۔ لیکن آج 1400 سال گزرنے کے بعد وہی عقیدہ، بلکہ اس سے بھی کہیں زیادہ بگڑا ہوا عقیدہ آج کا مسلمان رکھتا ہے، اور پھر یہ گمان کرتا ہے کہ ہم تو سیدھے جنت میں چلے جائیں گے، ہم تو بہت بڑے جنتی ہے۔ یہ سارا کا سارا خام خیالی ہے۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کی نشانیاں بتا دیا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو جو چیزیں دکھایا، پھر اس کی جو قدرت کی جو نشانیاں ہیں وہ بتانے کے بعد اب کہتے ہیں کہ کیا تم نے لات اور عزا اور منات کو دیکھا، یعنی جن کی تم عبادت کرتے ہو، جن کے بارے میں تم یہ گمان کرتے ہو کہ اللہ نے ان کو کچھ اختیارات۔ اچھا یہ بھی دیکھیں، ان کا عقیدہ یہ نہیں تھا کہ یہ جو بت ہیں ان کے پاس اپنے خود ہی سے کچھ اختیارات ہیں، بلکہ وہ یہی کہتے ہیں کہ اللہ ہی نے ان کو جو کچھ دے رکھا ہے، وہ اختیارات وہ سب اللہ ہی نے دے رکھا ہے۔ جیسے کہ آج بھی لوگوں کو جب کہا جاتا کہ بھئی ان کے پاس کچھ نہیں، تو کہتے کہ نہیں، جو کچھ ان کے پاس ہے وہ سب کچھ بھی اللہ کا دیا ہوا ہے۔ تو وہ لوگ بھی وہی کہتے تھے، اس کے باوجود بھی اس کو قبول نہیں کیا گیا۔ یعنی یہ کہو کہ وہ خود اختیار رکھتے ہیں، یا یہ کہو کہ اللہ نے ان کو یہ اختیارات دے رکھا ہے، ہر صورت میں یہ غلط ہے، ناجائز ہے، اور کسی بھی طریقے سے لائق نہیں ہے۔ تو اسی لیے اللہ تعالیٰ ان کو کہہ رہے ہیں کہ دیکھو تمہارا رب جو اللہ ہے، اس کی قدرتیں، اس کی قدرت کی نشانیاں یہ ساری چیزیں ہیں، اس نے آسمانوں کو بنایا، اور چاند ستاروں کو بنایا، جو ستارے صبح کے وقت میں غائب ہوتے ہیں۔ پھر اپنے بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اس نے جبرائیل علیہ السلام کو 2 مرتبہ زندگی میں ان کا دیدار کروایا۔ پھر وہ جبرائیل جو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وحی لایا کرتے تھے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ یہ ہے کہ جب بھی وہ زبان سے کوئی بات کرتے ہیں تو وہ اپنے خواہش سے کوئی بات نہیں کرتے، بلکہ وہ تو وحی ہوتی ہے جو ان کی طرف وحی کی جاتی ہے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب آسمانوں کا سیر کروایا گیا تو وہاں پر انہوں نے اللہ کی نشانیوں کا دیکھا۔ تو جو تمہارے جو بت ہے جن کو تم اللہ کے برابر ٹھہراتے ہو، شرک کرتے ہو اللہ کے ساتھ، کیا ان کے اندر بھی ایسی کوئی اختیارات ہے؟ کیا ان کے پاس کوئی ایسی طاقت ہے؟ کیا انہوں نے ایسے کوئی کام کیے ہیں؟ یہ اللہ تعالیٰ ان کو سمجھانا چاہتے ہیں، ان کو احساس دلانا چاہتے ہیں۔ یقیناً نہیں کیا، یقیناً ان کے پاس ایسے کوئی اختیارات نہیں ہیں۔ تو جو اللہ جس کے پاس یہ سارے اختیارات ہیں، وہ ایک جگہ پر وہ حقیقی معبود ہے، لیکن اس کے مقابلے میں تم اللہ کے بندوں کو کھڑا کرتے ہو جن کے پاس کوئی اختیارات نہیں ہیں، اور وہ ان میں اس طریقے کی کوئی کام نہیں کر سکتے، تو وہ اور اللہ برابر کیسے ہو سکتے ہیں؟ لہٰذا ان کو یہ تنبیہ کی جا رہی ہے، ان کو سمجھایا جا رہا ہے کہ تم ایسے گناہ سے باز آ جاؤ۔ جو بھی تم عقیدہ رکھتے ہو کہ اللہ نے ان کو یہ اختیارات دے رکھا ہے، ایسا بھی نہیں ہے۔ اگر اللہ نے ایسے اختیارات دے رکھا ہوتا تو خود اللہ تعالیٰ قرآن میں اس کو بیان کرتا، اس سے شرماتا تھوڑی اللہ تعالیٰ کہ ایک طرف تو اللہ تعالیٰ نے اختیارات دے رکھا ہو، پھر دوسری طرف اس کو بتاتا بھی نہ ہو۔ ایسا نہیں ہے، اللہ نے اختیارات دے رکھا ہے، نہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کی جائے، تو اس لیے ان کو سمجھایا جا رہا ہے۔ اور یہ لات اور عزا اور منات یہ جو تھے نا، یہ سارے جیسے کہ اس کی تفصیل پوری حدیثوں میں موجود ہے، وہ پہلی قوموں کے نیک اور بزرگ قسم کے لوگ ہوا کرتے تھے، جو کہ جب دنیا میں تھے تو وہ اللہ کی عبادت کرتے تھے۔ جیسے کہ خاص طور پہ لات کے بارے میں آتا ہے کہ وہ ایک انسان تھا جو کہ حاجیوں کو ستو گھول گھول کر پلایا کرتا تھا، حاجیوں کی خدمت کیا کرتا تھا۔ جب وہ دنیا سے چلا گیا تو لوگوں نے اس کی تصویریں بنا لیا، پھر کچھ لوگوں نے اس کے مجسمے بنا لیے، پھر اس کے بعد کے لوگوں نے اس کی عبادت کرنا شروع کر دیا۔ تو اس طریقے سے جو لوگ نیک لوگ تھے پہلے قوموں میں، ان لوگوں کے نام تھے، ان لوگوں کے انہوں نے بت بنا رکھے تھے، اور پھر آہستہ آہستہ ان کی عبادت کرنا شروع کر دیے تھے۔ تو اس کو ہی بتایا جا رہا ہے اور ان کو اس سے منع کیا جا رہا ہے۔ الکم الذکر، کیا تمہارے لیے ہے بیٹے، وَلَهُ الْأُنثىٰ، اور اس کے لیے بیٹیاں۔
یعنی اللہ تعالیٰ دیکھیں یہ بھی ایک تنزیہ طور پر کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ کیا تمہارے لیے تو بیٹے ہیں اور اللہ کے لیے بیٹیاں. مطلب کیا ہے کہ جیسے کہ ہم پہلے بھی بات کر چکے تھے، مشرکین مکہ، کفار مکہ فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں قرار دیتے تھے، اور ان کے نام جیسے کہ آگے بھی بات آ رہی ہے، اور ان کے نام عورتوں کے جیسے نام رکھتے اور کہتے کہ یہ فرشتے جو ہے وہ اللہ کی بیٹیاں ہیں. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ خود ان کا حال یہ ہے کہ ان کے گھر میں اگر بیٹی ہو جائے تو وہ بیٹی کو زندہ دفن کر دیتے تھے، اور یا تو پھر جو سو منہ چھپائے پھرتے کہ میرے لیے تو شرم کی بات ہے کہ میرے گھر میں بیٹی ہوئی ہے. تو ان کو تو بیٹیاں پسند نہیں ہیں، اور اللہ کے لیے اولاد بھی قرار دیا تو بیٹیاں قرار دیا، جبکہ خود اپنے لیے بیٹوں کو پسند کرتے ہیں. یعنی اچھی چیز اپنے لیے پسند کرتے ہیں، اور جو نکارا ہے، جو خود اپنے لیے پسند نہیں ہے، اس کو اللہ کی طرف منسوب کرتے ہیں. حقیقت کیا ہے؟ نہ تو اللہ کے لیے کوئی بیٹے ہیں نہ بیٹیاں ہیں، نہ اس کی بیوی ہے، نہ اس کی جو سو ماں باپ ہے، نہ اس کی کوئی اولاد ہے. تو وہ تو بے نیاز ہے، وہ تو اکیلا ہے، اس کو نہ بیٹوں کی ضرورت ہے، نہ اس کو اولاد کی ضرورت ہے، نہ اس کو ماں باپ کی ضرورت ہے، نہ اس کو کسی بیوی کی ضرورت ہے. یہ تو انسانوں کی کمزوری ہے، یہ ان کی ضرورتیں ہیں. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ یہ مشرکین مکہ کے عقیدے کو رد کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ کیا تمہارے لیے تو بیٹے ہیں اور اس کے لیے بیٹیاں ہیں. تِلْکَ اِذًا قِسْمَةٌ ضِیزَا، تحقیق یہ جو تقسیم ہے یہ تو بڑی بے ڈھنگی تقسیم ہے، یعنی نا انصاف کی تقسیم ہے. یعنی جو تم تقسیم کرتے ہو کہ اپنے لیے بیٹے اور اللہ کے لیے بیٹیاں، تو یہ تو بولے بری تقسیم ہے، یہ بغیر نا انصافی کی تقسیم ہے. ان ہی نہیں ہے وہ الا اسماء، سوائے ناموں کے، سمیتموہا، جو تم نے خود رکھ لیا ہے، انتم و آباؤکم، تم اور تمہارے باپ دادا، ما انزل اللہ بہا، نہیں نازل کیا اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے، من سلطان، کوئی دلیل. ان یتبعون، وہ نہیں پیروی کرتے، الا الظن، سوائے گمان کے، وما تحوی الانفس، اور جو ان کے نفس چاہتے ہیں، جو خواہشات ان کے نفس کی ہے وہ، وَلَقَدْ جَاءَهُمْ، اور تحقیق ان کے پاس آ چکی، من ربہم الہدی، ان کے رب کی طرف سے ہدایت. یعنی جو وہ کہتے تھے نا کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ تو بڑی بری تقسیم ہے جو تم کرتے ہو. در حقیقت میں یہ تو صرف نام ہی نام ہے جو تم نے رکھ لیا اور تمہارے باپ دادا نے رکھ لیا، اور اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کوئی سند اور کوئی دلیل نازل نہیں کی. وہ تو صرف پیروی کرتے ہیں اپنے گمان کی، اپنے خواہشات کے، نفس کی، اور تحقیق ان کے پاس ہدایت ان کے رب کی طرف سے آ چکی. مطلب کیا ہے کہ یہ مشرکین مکہ، کفار مکہ، جو فرشتوں کے بارے میں کہتے کہ یہ جو سو فلاں فرشتہ جو سو عورت نام رکھتے اور فلاں کہتے کہ اللہ کی بیٹی ہے، تو اس میں کوئی ان کے پاس نہ تو دلیل ہے، نہ اللہ تعالیٰ نے اس پر کوئی دلیل نازل کیا. در حقیقت میں یہ صرف نام ہی نام ہے جو وہ اپنے طور پر رکھ لیتے ہیں، وہ اور ان کے باپ داداؤں نے رکھ لیا تھا، اور اس کے بارے میں وہ اپنے خواہشات سے اور اپنے گمان سے کام لیتے ہیں، جبکہ ان کے پاس اللہ تعالیٰ نے تو ہدایت پہنچا دی تھی. اور وہ ہدایت کیا تھی؟ وہ یہ کہ جو اللہ کے فرشتے جو ہے وہ اللہ کی مخلوق ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو پیدا کیا ہے اور ان کو کچھ خاص ذمہ داریوں کے لیے بنایا ہے. نہ تو وہ اللہ کے بیٹے ہیں، نہ تو اللہ کی بیٹیاں ہیں. اللہ کے لیے تو اولاد کی ہی تصور غلط ہے، اور یہ کہ اللہ تو بے نیاز ہے. جو کچھ اللہ تعالیٰ نے اللہ کے علاوہ ہے وہ سب کچھ اللہ کا مخلوق ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ان تمام کو ایک خاص مقصد کے لیے پیدا کیا ہے. ام للانسان ما تمنا، کیا انسان کے لیے ہے جو کچھ وہ خواہش کرتا ہے؟ یعنی انسان جو کچھ خواہش کرتا ہے وہ سب کچھ کیا اس کو ملتا ہے؟ ایسا بھی نہیں ہے. فللہ الآخرۃ والأولی، بس اللہ ہی کے لیے ہے آخرت بھی اور یہ جہان بھی. یعنی تمام اختیارات آخرت میں بھی، اس دنیا میں بھی، سب کے سب اللہ ہی کے لیے ہے. وَكَم مِّن مَلَكٍ، اور کتنے ہی فرشتے ہیں، فِي السَّمَاوَاتِ، آسمانوں میں، لَا تُغْنِ شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا، کوئی فائدہ نہیں دیتی ان کی شفاعت کچھ بھی، الا سوائے یہ کہ من بعد، اس کے بعد کہ ان یاذن اللہ، کہ اجازت دے دے اللہ تعالیٰ، لمن یشاء، جسے وہ چاہے، وہ یرضا، اور جس سے وہ راضی ہو جائے. یعنی آسمانوں میں کتنے ہی فرشتے ہیں جن کی شفاعت کسی کے لیے کوئی فائدہ نہیں دیتی، سوا یہ کہ اس کے بعد کہ اللہ تعالیٰ اجازت دے اور جس کے لیے وہ چاہے اور ان سے وہ راضی بھی ہو. تو یہ ہے
शफाअत का हकीकी माने और मफहूम, जो कि आज मुसलमानों ने उसको गुम करके रखा है और बहुत ही गलत अकीदा अपने जहनों में बिठा रखा है। तो यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि आसमानों में कितने ही फरिश्ते हैं जो शफाअत करना चाहते हैं, लेकिन उनकी शफाअत किसी के लिए कोई फ़ायदा नहीं देती, सिवाय उनके लिए जिनके लिए यानी अल्लाह की इजाज़त हो और अल्लाह ताला उनसे राज़ी भी हो, और जिसके लिए अल्लाह ताला इजाज़त दे उनके लिए तो उनकी शफाअत फ़ायदा देगी, वरना तो औरों के लिए किसी के लिए कोई फ़ायदा नहीं देगी। तो ये बुनियादी उसूल है जिसको हम और आप याद रखने की ज़रूरत है। यहाँ पर अल्लाह ताला फरिश्तों का ज़िक्र कर रहे हैं, चाहे वो फरिश्ते हों, चाहे औलिया अल्लाह हो, चाहे अंबिया हो, चाहे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो, तमाम के तमाम की शफाअत इसी हुक्म के मुताबिक हो सकती है। वो क्या है कि सबसे पहले अल्लाह की कोई मखलूक अपनी मर्जी से किसी की शफाअत नहीं कर पाएगी जब तक कि अल्लाह ताला उनको इजाजत ना दे। एक बात। दूसरी बात, जब जो शफाअत करना चाहेंगे उनको इजाजत तो मिल गई, अब वो जिसके लिए चाहे उसके लिए भी शफाअत नहीं कर पाएंगे, फिर वो उसी के लिए शफाअत कर पाएंगे जिसके लिए अल्लाह ताला राजी हो कि हाँ आप इनकी फला की शफाअत कर सकते हैं। तो ये दोनों शर्तें जरूरी है। एक तो ये कि जो शफाअत करे उसको इजाजत मिले कि हाँ आप शफाअत कर सकते हैं। अब दूसरी शर्त ये है कि वो शफाअत करने वाले को भी ये भी इजाजत मिलनी चाहिए कि किसके लिए वो शफाअत करे। तो जिसके लिए शफाअत करने की अल्लाह ताला इजाजत दे, फिर उसी के लिए वो शफाअत कर पाएंगे। तो जब ये दोनों शर्तें हैं, हम और आप फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगर शफाअत चाहते हैं तो हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के से नहीं मांग सकते, बल्कि अल्लाह से हम दुआ करेंगे कि या अल्लाह हमको क़यामत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत अता फरमा दे। तो अगर अल्लाह ताला ने हमारी दुआ को कबूल कर लिया तो फिर अल्लाह ताला कल क़यामत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इजाज़त देगा कि हम हमारे लिए शफाअत करें, और फिर उस वक्त में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए शफाअत करेंगे। लेकिन आज दुनिया में लोगों ने क्या करते हैं कि अपनी तौर पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तो बात छोड़ दें, बुजुर्गान दीन औलिया अल्लाह के बारे में अपने तौर पर हमने कह दिया कि ये फला बुजुर्ग है, ये फला वली है। फिर उनकी खबरों के पास जाकर, जो कि वफात पा चुके हैं, जो दुनिया से जा चुके हैं, वो खबरों में मदफून हैं, उनके खबरों के पास जाकर फिर क्या करते हैं, उनको राजी करने के लिए, उनको खुश करने के लिए कुछ इबादत की कुछ शक्लें करते हैं, कुछ नजर नियाज करते हैं, जो सबसे पहले शिरकिया काम है। उसके वजह से सारी की सारी मकसद और सारा मिशन ही खराब हो जाता है। अच्छा, एक शिर्क किया, फिर उसके बाद क्या करते हैं, उनसे दुआ ही देते हैं, उनके सामने अपनी गुजारिश पेश करते हैं कि आप हमारी सिफारिश करना, हमको जहन्नम से बचा लेना, हमारी दुआएं अल्लाह के सामने पेश करना, जबकि वो खबर में जो मदफून है वो क़यामत तक उनकी दुआ को कबूल नहीं कर सकते। तो दूसरी गलती ये हो गई कि वो उन लोगों के सामने सवाल कर रहे हैं या उनसे मांग रहे हैं जो उनके सवाल को सुन ही नहीं सकते हैं। फिर उसके बाद तीसरी गलती ये है कि अल्लाह से मांगने के बजाय उनसे डायरेक्ट मांग रहे हैं। तो ये तीन तीन गलतियां करने की वजह से दर हकीकत में जो फायदा करना चाहते थे उसके मुकाबले में उन्होंने अल्लाह को नाराज कर लिया और शिर्क का इर्तिकाब कर दिया। और उसके बाद जो इंसान शिर्क करके तौबा करे बगैर दुनिया से चला जाए तो अल्लाह ताला उसको हरगिज माफ नहीं करता है। तो देखें, इंसान की जहालत की वजह से, नादानी की वजह से, कम इल्मी की वजह से या गलत इल्म की वजह से उसने इरादा तो किया था कि अल्लाह की रजा हासिल करे, अल्लाह का कुर्ब हासिल करें, लेकिन आखिरी अंजाम क्या हो जाएगा, वो शिर्क मुशरिक ठहराया जाएगा और अल्लाह के पास उसकी माफी नहीं होगी। तो इसीलिए कहा जाता है कि सिर्फ इरादा नेक होने से काफी नहीं है, तरीका भी नेक होना चाहिए, और वो उसी वक्त में हो सकता है जब हमको कुरान और हदीस का इल्म हो और जो भी हम आमाल करें वो कुरान और हदीस के मुताबिक हो, ना अपनी ख्वाहिश के मुताबिक, ना अपने बड़ों के मुताबिक, ना हम उनको जो अपने मुल्कों में जो कुछ एक तरीका को देख रखे हैं उसके मुताबिक हम अमल करें। जैसे कि आज हमारे मुल्कों में
अक्सरियत लोग करते हैं। तो शफाअत यकीनन जायज़ है, यकीनन होगी, लेकिन सिर्फ उन लोग कर पाएंगे जिसको अल्लाह इजाज़त देगा, और वो भी उन्हीं की करेंगे जिसके लिए अल्लाह ताला इजाज़त देगा। तो हम अल्लाह से दुआओं में याद कर दुआ करते रहें कि या अल्लाह हमको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत अता फरमा दे। ना वो तरीक़ा जो लोग जो सो जुमा के दिन और फजर के बाद खड़े होकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सलाम पढ़ने का एहतमाम करते हैं, फिर कहते हैं कि आप हमारी शफाअत करना, हमको जहन्नम की आग से बचाना, हमको दो नारे दोज़ख से बचाना, हमको पता नहीं क्या कुछ कहते हैं। ये तमाम के तमाम शिरकिया अक़वाल है, शिरकिया अक़ीदे हैं, जो कि गुनाह के तरफ ले जाते हैं, शिर्क के तरफ ले जाते हैं। तो बहरहाल यकीनन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफाअत करेंगे, और शफाअत उन्हीं के लिए करेंगे जो शिर्क नहीं कर रहे थे होंगे, जिन्होंने बिदात नहीं की होगी। हाँ, इंसान होने की वजह से जो छोटे मोटे गुनाह उनसे होते रहते हैं, उन गुनाहों की वजह से अल्लाह ताला या तो उनको सज़ा देने के लिए उनको सज़ा दे चुका होगा, या जहन्नम में डाल चुका होगा, या अभी जहन्नम में डाले नहीं गए होंगे। उस वक्त में अल्लाह ताला फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शफाअत का इजाज़त देगा। फिर जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफाअत करेंगे, तो फिर अल्लाह ताला उनकी शफाअत के ज़रिए से उन लोगों को बचा लेगा। इन्नल लज़ीना, बेशक वो लोग जो कि ला युमिनूना, ईमान नहीं ले आते, बिल आखिरती, आखिरत पर, ला यसुम्मूनल मलाइकता, अलबत्ता वो नाम रखते हैं फरिश्तों के, तस्मियतल उनसा, औरतों जैसे नाम। यानी बेशक वो लोग जो आखिरत पर ईमान नहीं रखते, दर हकीकत में फरिश्तों को औरतों के नाम देते हैं। यानी ये वही बात है जो मुशरिकीन मक्का, कुफ़ार मक्का अपने तौर पर फरिश्तों के बारे में कहते कि वो औरतें हैं, और फिर कहते कि वो अल्लाह की बेटियां हैं। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि वो लोग जो कि आखिरत पर ईमान नहीं रखते, उन लोगों का ये तरीक़ा है कि वो फरिश्तों को औरतों के नाम देते हैं। वमा लहुम बिही मिन इल्मिन, उनके लिए इस पर कोई इल्म नहीं है। इन यत्तबिऊना, इसके सिवा नहीं कि वो पैरवी करते हैं, इल्ला ज़न्ना, सिवाय गुमान के, व इन ज़न्ना, और बेशक गुमान, ला युगनी मिनल हक़ शैआ, नहीं फ़ायदा देता, नहीं काम आता हक़ के मुकाबले में कुछ भी। यानी जो कुछ वो करते हैं उस पर उनके पास कोई इल्म नहीं है, कोई दलील नहीं है, और वो सिर्फ अपने ख्वाहिश की, अपने गुमान की पैरवी कर रहे हैं। और हकीकत ये है कि गुमान तो कोई फ़ायदा नहीं देता, कोई ठहर ही नहीं सकता हक़ के मुकाबले में। यानी हक़ क्या है? अल्लाह ताला ने अगर कोई उसके बारे में कहा हो कि यकीनन फरिश्ते औरतें हैं, या फिर फरिश्तों के लिए अल्लाह ताला ने औरतों जैसे नाम दिए रखा होता, तो फिर तो ये हक़ होता। तो अल्लाह ताला ने तो कहीं पर किसी को ये नहीं कहा कि फरिश्ते औरतें हैं, या फिर ये कि जो सो फरिश्तों के औरतों के जैसे नाम दिया, अल्लाह ने तो नहीं दिया। तो ये जो रखते हैं खुद अपने तौर पर उन्होंने ये औरतों जैसे नाम रखे हैं, उस पर ना तो उनके पास कोई दलील है, सिवा ये कि वो अपने गुमान से, अपनी ख्वाहिश से काम ले रहे हैं। और गुमान जो है वो हक़ के मुकाबले में कोई काम नहीं आता, कोई फ़ायदा नहीं देता। फ़आरिज़, बस आप एराज़ कीजिए, अमन तवल्ला, उससे जो कि रूगर्दानी करता है, अन ज़िक्रिना, हमारे ज़िक्र से, हमारी याद से, वलम युरिद, और वो नहीं चाहता, इल्लल हयात दुनिया, सिवाय दुनिया की ज़िंदगी के। यानी इससे पहले जो फरिश्तों के बारे में जो मुशरिकीन मक्का का ख़ौल था, उनकी सोच थी, वो बयान करने के बाद अब अल्लाह ताला इस आयत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह रहे हैं कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मुँह फेर लीजिए, आप एराज़ कीजिए ऐसे लोगों से जो कि हमारी याद से गाफिल है, और जिनकी ख्वाहिश सिवाय इस दुनिया के और कुछ नहीं है। यानी जिनका सोच और जिनकी फ़िक्र और जिनका मकसद दुनिया की ज़िंदगी के अलावा और कुछ नहीं है। तो ऐसे लोगों से आप एराज़ कीजिए, उनसे मुँह फेर लीजिए। मतलब क्या है कि जो कुछ वो करते हैं सिर्फ़ दुनिया को हासिल करने के लिए, दुनिया की ज़िंदगी के लिए है, उसके आगे उनकी कोई इरादा और कोई मकसद ही नहीं है। तो पता क्या चला कि वो लोग जो कि सिर्फ दुनिया के बारे में ख्वाहिश करते हैं, दुनिया के ही सोचते हैं, तो ऐसे लोगों से अल्लाह नाराज़ है, और ऐसे लोगों को अल्लाह पसंद नहीं करता। तो फिर हम करना क्या चाहिए? हमारी सोच और हमारी फ़िक्र और हमारी कोशिश हमेशा
آخرت کو حاصل کرنے کے لیے ہو، آخرت کے فائدے کے لیے ہو، نہ کہ اس دنیا کے فائدے کے لیے۔ ہاں، آخرت کا فائدہ مقصد ہو، اس کے بعد دنیا کے اندر چونکہ ہم کو جینا بھی ہے، دنیا میں ہم کو زندگی بسر کرنا ہے، تو دنیا کے معاملات کو بھی انسان فکر کرے گا۔ یا ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کبھی یہ نہیں کہا کہ آخرت کی فکر میں تم جنگلوں میں چلے جاؤ، رہبانیت کو اختیار کر لو، ہرگز یہ نہیں کہا۔ ہمیشہ ہماری فکر اور کوشش آخرت ہو، لیکن ساتھ میں دنیا میں جینے کے لیے جتنی ضرورت ہو اتنا ہی دنیا سے دل لگائے، نہ کہ ہمیشہ اسی کی فکر میں رہے۔ اب ہم اپنے اس حکم کے مطابق اپنے آپ کو آئینوں میں دیکھ لیں کہ کیا ہمارے ذہن میں، ہماری کوشش میں آخرت کبھی ذرا سا بھی ہمارے دماغ میں آتی ہے، یا پھر ہم بھی اسی مشرکین اور کفار کے جیسے ہماری بھی فکر صرف اور صرف دنیا رہ گئی ہے۔ دیکھنے پر، غور کرنے پر افسوس ہوتا ہے کہ یقیناً ہم اتنے جو سو بھول چکے ہیں اور اتنی غفلت میں پڑ گئے ہیں کہ دنیا کی زندگی میں، کہ ہم کو آخرت یاد ہی نہیں آتی ہے۔ جب بھی کوئی کوشش کرتے ہیں، فکر کرتے ہیں، تو دنیا کی ہی فکر ہوتی ہے کہ دنیا میں کیسے زیادہ مال کما لیں، دنیا میں کیسے زیادہ سے زیادہ آرام آ جائے، دھوکہ دو، جھوٹ بولو، جو بھی کرو، کوئی پتہ نہیں، کوئی مشکل نہیں، صرف یہ کہ دنیا بگڑ سنور جائے، دنیا میں ہم کو اور فائدہ مل جائے۔ جبکہ یہ دنیا تو تھوڑی سی وقت کی ہے، فانی ہے، ختم ہونے والی ہے، اور دنیا میں جو اللہ نے مقدر کر رکھا ہے وہ تو مل کر رہنا ہے، اور اتنا ہی ملے گا جتنا اللہ نے مقدر کر کے رکھا ہے۔ سر نیچے کر لیں، پیر اوپر کر لیں، اس سے زیادہ نہیں ملے گا۔ تو یہ دنیا جو ہے وہ تو اللہ نے پہلے سے ہی مقدر کر کے رکھا ہے، اس میں کمی نہ ہو سکتی ہے، نہ زیادتی ہو سکتی ہے، سوائے وہ جو اللہ نے تقدیر میں لکھ رکھا ہے۔ لیکن آخرت کے بارے میں کہیں پر اللہ نے یہ نہیں کہا کہ اللہ نے فیصلہ کر چکا ہے تمہارے لیے، تم جتنی بھی محنت کرو کچھ نہیں ہوگا، وہی ہوگا جو اللہ نے لکھ کے رکھا ہے۔ نہیں، اللہ تعالیٰ نے تو آخرت کے لیے انسان کو پوری کوشش کر، بلکہ دنیا میں بھیجا ہی اس لیے ہے کہ ہم آخرت کو سنواریں، آخرت کو درست کر لیں، آخرت کے لیے کچھ توشہ تیار کر لیں، آخرت کے لیے کچھ نیکیوں کو جمع کر لیں، اور یہ کام کے لیے تو دنیا میں بھیجا گیا تھا، نہ کہ دنیا کی زندگی میں ہم دل لگا لیں اور دنیا کی زندگی کے اندر ہی مشغول ہو جائیں۔ تو یہ شیطان نے ہم کو اس مشغلے میں ڈال دیا۔ پھر انسان کا جو نفس ہے وہ بھی انسان کو ابھارتا ہے برائی کے طرف، لہٰذا انسان پھر غفلت میں آ جاتا ہے۔ اسی لیے تو پھر اللہ تعالیٰ نے انبیاء اور رسول کا سلسلہ شروع کرا کہ وہ جب جب آتے رہے، لوگوں کو ڈراتے رہے، لوگوں کو آخرت کے طرف بلاتے رہے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب آخری نبی اور رسول بنا کر بھیجا، تو آپ کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے اس قرآن میں بار بار ذکر کیا، بار بار انسان کو کہا کہ اے لوگو، اے بنی آدم، تم یہ خبردار، تمہیں شیطان نہ بہکا دے، اور جیسے کہ تمہارے باپ کو اور تمہارے ماں باپ کو جیسے جنت سے نکلوا دیا، تمہیں بھی گمراہ نہ کر دے، اور تم شیطان کے نقش قدم پر مت چلو، وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ تو اس طریقے سے اللہ نے بار بار قرآن میں لوگوں کو، انسانوں کو بتایا اور ڈرایا کہ دیکھو تم شیطان کے نقش قدم پر مت چلو، اپنے خواہشات کے پیچھے مت چلو، وہ اللہ تعالیٰ نے جو قرآن میں جو تمہیں رہنمائی کی ہے اس کے مطابق زندگی گزارو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی جس طریقے سے گزاری ہے، جس طریقے سے انہوں نے اسوہ اور رہنمائی کر کے ہم کو ایک طریقہ دکھا کے گئے ہیں، اس کے مطابق اپنی زندگیوں کو گزارو، تاکہ یہ دنیا تو چھوٹی سی وقت کی ہے، یہ گزر جائے گی، اس کے بعد جو آخرت ہے اس میں تمہیں کامیابی مل جائے، یا اور یقیناً نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلنے سے ہی انسانوں کو کامیابی ملے گی۔ تو بہرحال اسی لیے بار بار اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی کہا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب ہو کے کہا کہ آپ نصیحت کرتے رہیں، یقیناً ایمان والوں کو نصیحت فائدہ دیتی ہے۔ تو اسی لیے ہم کو بھی آپس میں ایک دوسرے کو بار بار نصیحت کرتے رہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو سو ہماری بھی اصلاح کر دے، ہماری جو غفلت ہے اس سے ہم کو باز رکھے۔ ذالک مبلغہم، یہ ہے ان کی رسائی، من العلم، علم میں سے، ان ربک، بے شک آپ کا رب، ہوا عالم، وہ خوب جانتا ہے، بمن ضل، اسے جو کہ گمراہ ہوا، عن سبیلہ، اس کے راستے سے، وہ عالم، اور وہ خوب جانتا ہے، بمن اہتدی، اس کو جو کہ ہدایت پا لیا۔ یعنی اس سے پہلے جو کچھ مشرکین کے ذکر کیا گیا، اب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ در حقیقت میں ان کی اتنی ہی رسائی ہے، وہ انہوں نے علم میں سے اتنا ہی کچھ حاصل کیا ہے، اور یہ کہ آپ کا رب خوب اچھی طریقے سے جانتا ہے جو راستے سے گمراہ ہو گیا، اور ان کو بھی اچھی طریقے سے جانتا ہے جو ہدایت یافتہ ہے۔ یعنی اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ایسے مشرکین اور کفار سے منہ پھیر لیجئے
ان لوگوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ اچھی طریقے سے جانتا ہے، اور یہی کچھ انہوں نے علم کو حاصل کیا ہے۔ اور بہرحال تو اللہ تعالیٰ کہنا یہ چاہتے ہیں کہ جو علم کو حاصل نہیں کیے اور ان کے پاس علم آ گیا تو اب ان کے اوپر تو حجت قائم ہو گئی، تو لہٰذا آپ ان سے اعراض کیجئے، اللہ تعالیٰ پھر ان کا معاملہ کرے گا۔ اللہ ان کو سزا دینا چاہتا ہے تو سزا دے، یا ان کو معاف کرنا چاہے تو معاف کرے۔ تو ہمارے لیے بھی یہاں پر نصیحت یہی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے قرآن و حدیث کا علم ہمیں پہنچا دیا، اس کے بعد اگر ہم ہدایت نہیں قبول کرتے ہیں تو پھر ہمارے لیے بھی ہم پر بھی حجت قائم ہو گئی، پھر اب اللہ تعالیٰ جو سو ہم کو سزا دینے کے لیے بالکل ہم اس کے مستحق ہو گئے ہیں۔ کل قیامت میں ہم یہ کوئی ہیلا بہانہ نہیں کر سکتے کہ ہمیں تو علم نہیں تھا، ہم تو نادان تھے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کھول کھول کر تمام واقعات کو بیان کر دیا، اپنے تمام حکم اور جو کچھ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے اس کو بیان کر دیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اللہ تعالیٰ نے بہترین طریقہ رکھ دیا۔ اب اگر انسان جو سو قرآن کو نہ سمجھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو نہ پڑھے، تو اس کی اپنی غلطی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تو پورا کا پورا انتظام کر دیا تھا، اور پھر نصیحت کے طور پر اللہ تعالیٰ نے بار بار انسانوں کو رہنمائی بھی کی کہ دیکھو شیطان کے وسوسوں میں نہ آنا، اپنے نفس کی غفلت میں نہ آنا۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ ہم تمام کو کہنے سننے سے زیادہ صحیح معنی میں قرآن و حدیث پر عمل کرنے والا بنائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔